بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین وصل اللہ علیہ محمد وآلہ و علیہ تحریر وََََََََََََََََََََََ مجمعین عدا قیام یوم الدین جب بات کی جاتی ہے اسلام میں فرقوں کی تو ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے یہ فرقے بعد میں وجود میں آئے اور بعد میں آنے والے لوگوں نے یا چند مولوی ملاؤں نے ان فرقوں کو وجود بخشا لیکن حقیقت یہ ہے کہ اسلام میں جو پہلا فرقہ وجود میں آیا وہ جناب عمر اور جناب ابو بکر کے ذریعے سے وجود میں آیا اور در حقیقت یہ فرقہ اس وجہ سے وجود میں آیا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے قلم اور قرطاس دو تاکہ میں تمہیں وصیت لکھ جاؤں کہ جس کے بعد تم کبھی گمراہ نہ ہوگے تو جناب عمر نے اور ان کے ساتھیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کی اور انکار کیا وسیعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لینے سے اور اسی انکار کو کہا جاتا ہے رفض اور رفض کے معنی ہیں بالکل ضد ہے, بلکل زد ہے کسی چیز کے لینے کے اور قبول کرنے کے اور اقرار کرنے کے یعنی اقرار کی ضد ہے رفض اور اسی طرح سے قبول کرنے کی جو ضد ہے وہ بھی ہے رفض تو جب ہمیں کہا جاتا ہے رافضی تو اس کے معنی یہ ہیں کہ ہم نے کچھ لوگوں کو چھوڑا نہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور نہ ان کے حکم کو لیکن یہ جو پہلا اختلاف ہوا اور یہاں سے رافضیت نظر آئی اور یہ رافضیت تھی در حقیقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے انکار کی صورت میں اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خلیفہ دوم نے حجر کا لفظ استعمال کیا یعنی حزیان اور اردو میں اس کا ترجمہ کیا جائے تو معاذ اللہ معاذ اللہ بکواس اور جیسا کہ صحیح بخاری کے مترجم نے ترجمہ کیا معاذ اللہ برانہ اور پھر اس کے بعد قرآن کا سہارا لیا اور کہا ہسب کتاب اللہ یعنی جن پر کتاب خدا نازل ہوئی انہیں معاذ اللہ نہیں معلوم کہ قرآن کافی ہے یا نہیں ہے وہ فرما رہے ہیں کہ میں کچھ لکھ دوں اور جنہیں آخر عمر تک سور بقرہ بھی مشکل سے یاد ہوئی وہ فرما رہے ہیں کہ کتاب خدا کافی ہے اب ان چیزوں کو بیان کرنے کا ہدف یہ ہے کہ جب ایک پریشر ڈیولپ کیا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ ہم کسی کی توہین کر رہے ہیں تو ہم اس بات کی جانب توجہ دلائیں کہ ہم توہین نہیں کر رہے بلکہ وہ چیزیں کہ جو احادیث میں ہیں اور تاریخ میں ہیں اور علماء اہل سنت نے جن چیزوں کو لکھا ہم انہیں بیان کر دیتے ہیں فقط بغیر کسی مبالغے کے اور بغیر کسی تحریف کے ان قریب تفصیل سے حدیث قرطاس کے موضوع پہ گفتگو کریں گے اور بتائیں گے کہ یہ کام یعنی انکار قبول وسیعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم یہ عالم اسلام میں پہلے فرقے کا سبب اور گمراہی کا سبب ہوا اور یہی چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو بدلنے کا سبب ہوئی اور یہی چیز رسول کی آل پر ظلم کا سبب ہوئی لہذا پہلے مرحلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول کو خلیفہ و دوبم نے حجر و حضیان کہا اور اگلے مرحلے میں احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور اس کی نشر و اشاعت پر پابندی لگائی گئی اب سب سے پہلے آپ کے سامنے کتاب ہے شرح المواقف للقاضی اسد الدین عبد الرحمان الجی المتوفہ سیون ففٹی سکس اور پھر اس پر مزید جو تشریف فرمائی سید شریف علی بن محمد الجرجانی نے اور پھر اس کا ایک حاشیہ ہے سیال کوٹی کا جل نمبر ہے سات اور صفحہ نمبر ہے فور زیرو ایٹ اور یہاں پر عبارت ہے فی ذکر الفرق اللتی اشارہ علی الرسول رسول ہی کہ جن فرقوں کی جانب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ فرمایا اپنے قول کے ذریعے سے سطفر امتی سلاسا و فرقا کلوہا فی النار الحدہ واحدا یا معا علیہ و کہ میرے بعد تہتر فرقے ہوں گے جو سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک فرقے کے کہ جس پر میں ہوں اور میرے اصحاب لیکن یہاں پر یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ جن اصحاب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول کو لینے سے انکار کر دیا اور ان کی مخالفت کی تو ظاہر ہے کہ وہ اصحاب تو اس میں شامل نہیں ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں وَقَانَ کان مِن مُعْجِزَاتِهِ من وَقَحَ مَا أَخْبَرَ وقع ما اخبر کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات میں سے ہے کیونکہ انہوں نے آنے والے زمانے کے بارے میں جو کچھ فرمایا تھا وہ واقع ہو گیا قال الْآمُدِي آمودی کہتے ہیں قَانَ المسلمین کان المسلمون اندہ وفات نبی علیہ السلام على علاقید واحد و طریقتاً الا من كيان يوبطن النفاق و الوفاق كہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت تمام مسلمان ایک عقیدے پر اور ایک طریقے پر تھے مگر وہ لوگ كہ جن کے دلوں میں نفاق تھا اور وہ ظاہر کر رہے تھے وفاق اور اسلام یعنی یہ اشارہ ہے منافقین کی جانب کہ انہوں نے یہاں سے فرق بازی شروع کی سما سم نشہ الخلاف و فی اولا فی اشتہادیہ لا توجب جب ولا کفرا اب یہ یہاں پر دفاع کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ یہ جو اختلاف ہوا یہ امور اجتہادیہ میں ہوا کہ جو نہ ایمان کا سبب ہے نہ کفر کا سبب ہے اقامت و غَرَضُهُمْ مِنْهَا ہوں مَرَاسِمِ الدِّينِ و مراث میں الْقَوِيمِ و اور ان اختلاف کرنے والوں کی غرض یہ تھی کہ دین کی رسوم کو قائم کیا جائے اور جو شریعت کی راہ ہے اس کو مضبوط کیا جائے اور اس کو بڑھایا جائے اب یہ کیسے ممکن ہے اب یہ دفاع کر رہے ہیں ان باتوں کے ذریعے سے لیکن کیسے ممکن ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی جائے اب یہ گنوانا شروع کرتے ہیں کہ یہ جو فرقے بنے اور جو اختلاف ہوا اور مسلمان ایک تھے تو یہ اختلاف کہاں سے شروع ہوا اب جو پہلا اختلاف ہے اس کی جانب توجہ دلاتے ہیں وَظَالِكَ کا اختلافِهِمْ اِنْدَ ان النَّبِي قول مَرَضِ فی کہ جو اختلاف ہے مثال کے طور پر وہ کیا ہے کہ جو قول نبی کہ جب آپ مرض الموت میں تھے اس وقت ہوا اب وہ کیا ہے کہ آپ نے فرمایا ایتونی بے قرتاسن اکتب و لقم کتاب اللہ کہ مجھے لکھنے ہی کوئی چیز دو کہ میں اس پر کچھ لکھ دوں کہ جس کے بعد تم لوگ کبھی گمراہ نہ ہوگے بس پہلا اختلاف پہلا فرقہ یہاں پر بنا حتیٰ قال عمر ان نبی قد غلہ الوجع حسبنا کتاب اللہ کہ عمر نے کہا کہ نبی پر اس وقت بیماری کا غلبہ ہے ہمارے لیے کتاب خدا کافی ہے یعنی ان کی بات کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور جیسا کہ بعد میں ہم بیان کریں گے کہ انہوں نے حجر کا لفظ استعمال کیا اور اسی طرح سے اور بھی دیگر عجیب و غریب جملے استعمال ہوئے کہ جو کتابوں میں درج ہیں وکاص اللَّغَتُ اور اس دوران شور ہو گیا حَتَّى قال النَّبِي قُومُ أَنِّي لَا يَنْبَغِي إِنْدَ إِنْدِي أَتْتَنَاسُ اتنا شور ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد فرمانا پڑا کہ میرے پاس سے اٹھ جاؤ اور یہ کام شائستہ نہیں ہے کہ میرے سامنے لڑائی جھگڑا ہو تو یہ تھا عالم اسلام میں پہلا فرقہ بننے کا سبب اب یہاں پر دیکھ لیا جائے کہ فرقہ ہم نے نہیں بنایا فرقہ بنا کے کچھ اور لوگ الگ ہوئے اور وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ان کے قول کو ہزیان اور بکواس اور حجر کہہ کے دوسرا اختلاف کہاں پہ ہوا وہ کا بَعْدَ ہم بدوال کا عَنْ تخلّف انجیش اسامہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اسامہ بن زید کی فوج میں تم لوگ شامل ہو اور مدینہ سے نکل جاؤ لیکن دوسرا اختلاف کہ ان لوگوں نے کیا کیا کہ یہ اختلاف کیا کہ اسامہ کی فوج سے پلٹ آئے تخلف کیا اب اس میں لوگ ڈیوائیڈ ہو گئے جس طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب فرمایا کہ میں وصیت لکھ دوں اس وقت ان لوگوں نے ہنگامہ کیا بالکل اسی طریقے سے دوسرے نمبر پر جو فرقہ بننے کا سبب بنیں گے لوگ وہ کیا تھا فقال قوم بوجوب الاتباع لقول القول علیہ السلام اور وہ اتباع کیا ہے جہضو لعن اُسامہ من تخلف ان یعنی ایک گروہ کہہ رہا تھا کہ واجب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کی اتباع کرنا کہ تیار ہو جاؤ اور چلے جاؤ اسامہ کی فوج میں اور جو نہ جائے اس پر اللہ کی لانت ہو بس ایک گروہ وہ تھا کہ جانا ہے اور جو نہ جائے اس پر اللہ کی لعنت ہوگی اور یہ فرمایا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وقال قَوْمٌ بِالتَّخَلُّفْ تخلف لِمَا لما یقون رَسُولَ من رسول مَرَزِهِ اور دوسرا گروہ کہہ رہا تھا کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرنی ہے اور انتظار کرنا ہے کہ کیونکہ رسول اللہ بیمار ہیں ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے بلفاظ دیگر ان کے دنیا سے جانے کا انتظار کر رہے تھے بس ایک گرو کہہ رہا تھا کہ رسول کی اطاعت واجب ہے ایک گروہ کہہ رہا تھا کہ رسول کی مخالفت کرنا ہے یہ فرقہ بننے کی دوسری وجہ اور ظاہر ہے کہ جنہوں نے رسول کی مخالفت کی ان پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لانت بھیجی تھی لعن من تخلف انہو کہ جو بھی اسامہ کی فوج سے پلٹ کے آئے اس پر اللہ کی لانت ہوگی وکا کا اختلاف بد ال کافی موت ہی حتّیٰیٰیٰیٰیٰ کالا عمر من کالا انََََََََََ محمدنقات ماتا تو بعفی و روف الاَسما کام رفع عیسی ابن مریم تیسرا نظریہ جو انہوں نے دیا کہ جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جس نے بھی کہا کہ وہ دنیا سے چلے گئے ہیں تو میں اس پر تلوار کو مسلط کر دوں گا اسے تلوار سے ماروں گا ان کو اٹھا لیا گیا ہے جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا گیا تھا پس جو پہلا فرقہ عالم اسلام میں بنا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصیت کو قبول نہ کرنے کی وجہ سے بنا اور ان کی وصیت کو ٹھکرانے کے لیے کہا جائے گا رفضہ یعنی انکار کیا پس یہاں سے رافضیت شروع ہوئی اور انکار رسالت والی جو رافضیت ہے وہ زیادہ سخت ہے بے نسبت اس کے کہ بعض اور لوگوں کا انکار کیا جائے اب آپ کے سامنے اسی حوالے کے ساتھ کتاب ہے زاد الاحباب فی مناقب الاصحاب اور یہاں پر بھی ہیڈنگ یہی ہے پیج نمبر فائیو اور سکس میں نشعت الفرق الاسلامیہ یعنی اسلام میں فرقوں کی ابتدا کہاں سے ہوئی ذكر صاحب المواقف و شعر الفرق حا نقلا عن الاسلامیہ نقلاََ کہ وہی پرانی والی گفتگو کے شرح موافق میں اور پھر ان کے شعرے نے اس بات کو نقل کیا ہے شیخ العامودی سے اور وہ کیا ہے قال العامودی المسلمون اند وفات نبی علیہ السلات وسلام علاعقید واحدََََََََََََ وہ طریقتا اللہ منكانہ کہ جن کے دلوں میں نفاق چھپا ہوا تھا اور یہ اختلاف ہم نے رائٹ سے ہائی لائٹ کر لیا پہلا اختلاف یہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس مرض میں کہ جس میں آپ دنیا سے رخصت ہوئے آپ نے مانگا لکھنے کے لیے کچھ كچھ قال عمر رضی اللہ عنہ ان نبی قد غلبہ الوجو حسب کتاب اللہ اور پھر یہی کہ یہاں سے ان کی مخالفت کا سلسلہ شروع ہوا لوگ ڈیوائیڈ ہو گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے اور پھر جیش و اسامہ کا موضوع اور پھر اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت اور دنیا سے جانے کے بارے میں یہ ذرا سا اور اضافہ کرتے ہیں کہ اور کیا اختلاف ہوا کہاں سے فرقے بنے کا اختلاف فی الامامت امامت ہے اب یہ جو امامت کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی شیعوں نے فرقہ بنا دیا نہیں یہ پہلا فرقہ جو بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول کو ہزیان کہنے کی وجہ سے بنا اور جن پر آپ نے لانت بھیجی تھی کہ جو بھی اسامہ کی فوج سے پلٹ کے آئے اس پر لانت ہو تو جو لوگ پلٹ کے آئے انہوں نے فرقہ بنایا اور پھر اس کے بعد امامت میں اختلاف کی وجہ سے فرقہ بنا یہ ہم نے نہیں بنایا اسی زمانے میں بن گیا اور کس کی وجہ سے فرقہ بنا وَصُبُوتِ ثبوت عَنِ النَّبِي کما مَرَّا مر کہ نبی کی میراث ہوتی ہے اس بارے میں اختلاف ہوا اور فرقہ بنا بس ہم نے یہ کہا اہل بیت کے چاہنے والوں نے بحکم حکم خدا بن تبارک و تعالی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میراث چھوڑ کے جاتے ہیں اور یہ جو فرقے بنانے والے لوگ تھے انہوں نے رسول کی میراث کو حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ تک نہیں پہنچنے دیا یہاں سے فرقے بازی شروع ہوئی وفیقہ الکوٰۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے زمانے میں زکاة نہ دینے والوں کو قتل نہیں کیا یہاں سے نیا دین شروع ہوا کہ جو زکاة نہ دے اسے قتل کر دو اور جو پہلا فرمان تھا وہ جناب ابو بکر کا تھا کہ جو زکاة نہ دے اسے قتل کر دو جلا دو اور مار دو اور اسی آڑ میں خالد بن ولید نے جناب حضرت مالک ابن نویرہ کو قتل کیا ان کو ان کے اور اور اصحاب کے سروں کو کاٹ کر اینٹوں کے طور پر کھانا پکانے کے لیے استعمال کیا اور ان کی زوجہ کی حرمت کو پامال کیا اور پھر اختلاف کا ہوا ثم اختلافهم بعد بادہ فی نسب ابی بکر عمر بالخلافت کہ ان دونوں کے خلافت پہ نسب ہونے کے بارے میں فرقہ بنا اور اختلاف ہوا تو فرقے یہاں سے بنے اور پھر کہاں شورا کے مسئلے میں اور پھر کہاں پر فی اختلاف اہم فی قتل ہی اور تیسرے خلیفہ کے قتل کے بارے میں اور مولا امیر المومنین اور معاویہ کے بارے میں یہاں اختلاف ہوا اور جو کچھ ہوا جمل اور صفین میں تو فرقہ ان لوگوں نے بنایا تو اب آپ دیکھیں کہ ہم مولا امیر المعمنین کے ساتھ ہیں امامت کے بارے میں ہم مولا امیر المنین کے ساتھ ہیں عرص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم مولا امیر المعمنین کے ساتھ ہیں ان شیخین کی خلافت کے مقابلے میں مولا امیر المومنین کے ساتھ ہیں جنگ جمل میں مولا امیر المومنین کے ساتھ اور سفین میں مولا امیر المومنین کے ساتھ ہیں تو فرقے ہم نے نہیں بنائے ہم نے اہل بیت کا ساتھ دیا رسول و آل رسول کے مقابلے میں جو لوگ آئے انہوں نے فرقے بنائے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو حجر و حزیان اور بکواس کہا انہوں نے فرقے بنائے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضب ناک کیا اور آپ کو کہنا پڑا قومو انی فرقے انہوں نے بنائے حدو سلفتن وَجِحَادُ و آیان اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے کہ فرقے کہاں سے بنے کا اختلاف اہم فی احوار القرتاس مرض نہ النبی کہ یہاں سے فرقہ بنا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے قرطاس لا دو کب کہ جب وہ مرض الموت میں تھے یعنی جب دنیا سے جانے والے تھے اور پھر گرین سے ہم نے دوسرا موضوع ہائی لائٹ کر دیا کا اختلاف اہم التخلف تخلف انجائش اسامہ جناب اسامہ بن زید کی فوج کے لیے حکم دیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ سب کے سب نکل جائیں لیکن یہ نہیں نکلے رہے وہاں پر اور پھر اس کے بعد اہل بیت علیہ و والسلام کے مقابلے میں آ گئے اب یہاں پر بعض ریشنریوں کا ہم نے بتا دیا کہ زد جو ہے رفض کی وہ کیا ہے زد اپوزٹ کیا ہے الرضا القبول الاقدام امتصال تعید اب جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول کو قبول نہیں کیا گیا امتصال امر نہیں ہوا ان کے قول کی تائید نہیں ہوئی بلکہ کہا گیا حجر و حزیان کی نسبت دی گئی اور کہا گیا حزبون کتاب اللہ تو جس نے بھی یہ کہا اس نے رفظ کیا یعنی یہ لوگ کہ جو اشرف الانبیاء کے مقابلے میں آئے اصل رافظی یہ تھے نہ وہ لوگ کہ جو اشرف الانبیاء کے مقابلے میں آنے والوں کے مقابلے میں جو آئے یا جنہوں نے ان کو نہیں مانا بس جنہوں نے اشرف الانبیاء کے حکم کو چھوڑا وہ ہیں اصل میں رافظی نہ وہ کہ جنہوں نے ان حکم چھوڑنے والوں کو چھوڑا إن شاء الله إن قريب حديث قرطاس كجانب تفجد العين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين